Ramadan. Welcome holy month Ramadan. Ahlan Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، محترم حضرات، آپ حضرات کو گزشتہ ملاقات اور اس سے قبل بتایا گیا تھا کہ ماہ رمضان کا آخری عشرہ یہ سب سے زیادہ عظمت والا عشرہ اور سب سے زیادہ عظمت اہمیت والے ایام ہیں رمضان کے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری عشرے میں اپنا معمول مختلف رکھا بنسبت رمضان کے شروع کے دو عشرے کے، اور اس کی وجہ یہ کہ سب سے بہترین جو رات عبادت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہے وہ رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتوں میں کوئی ایک رات ہے، جسے ہم لیلۃ القدر، شب قدر کے نام سے پہچانتے ہیں. اس رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. یہ باتیں تفصیلی طور پر کیا ہے، مفصلاً کیا ہے، آپ حضرات کے سامنے کیا ہے، رکھی گئی تھیں. آج کی اس ملاقات میں کہنا یہ ہے اور بتانا مقصد یہ ہے آپ حضرات کو کہ آخری عشرہ ہم نصیب ہو جائے تو ہم کیا عمل کریں، وہ کیا مخصوص اعمال ہیں جن کا ہم اہتمام کریں تاکہ ہمیں لیلۃ القدر، شب قدر کی خیر و بھلائی حاصل ہو جائے. نمبر ایک، رمضان کے آخری عشرے کی راتوں کو جاگ کر کے عبادت کریں. مکمل رات جاگنا نصیب ہو تو بہت اچھی بات، اور اگر مکمل رات نہیں جاگ سکتے کسی وجہ سے تو رات کا کچھ حصہ ضرور جاگیں، اکثر حصہ ضرور جاگنے کی کوشش کریں. اور جاگنے کے پیچھے صرف یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، فارغ نہ بیٹھیں بلکہ آخری عشرے کی راتوں کو جاگ کر کے عبادت میں اپنے وقت کو کیا ہے، صرف کریں. توبہ، استغفار، دنیا اور آخرت کی بھلائی طلب کرنا، اللہ کی ذات سے دعا کرنا، قرآن کی تلاوت کرنا، تہجد کی نماز کا اہتمام کرنا، اس قسم کی عبادات میں اپنے آپ کو کیا ہے، مشغول رکھیں. یہ پہلا عمل ہوگا. اور دوسرا عمل یہ ہوگا کہ ہم اپنے اہل عیال، اپنی بیوی بچوں کو بھی جگائیں. ہر ایسا شخص گھر میں جو نماز پڑھنے کے لائق ہے اسے بیدار کریں اور اسے جگا کر رکھیں، اور ان کو بھی ان راتوں میں عبادت کرنے پر ابھاریں، ان کو بھی کیا تعلیم دیں. خیر و بھلائی صرف اپنے تک محدود نہ رکھیں ہم، بلکہ اپنے اہل و عیال کو بھی کیا ہے، خیر و بھلائی کی طرف ان کی بھی کیا ہے، رہنمائی کریں. ایک تیسرا عمل وہ یہ کہ ہم اعتکاف کریں مسجدوں میں، اور اعتکاف سے مراد اپنے آپ کو مسجد میں 10 دن تک روک کر کے رکھنا، بلا ضرورت مسجد سے باہر نہ نکلنا، اور یہ بھی صرف اور صرف کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے ہوتا ہے، تاکہ انسان دنیا کی مشغولیات سے، مصروفیات سے کیا ہے، اپنے آپ کو فارغ رکھ کے، فارغ کر کے یکسو ہو کر اللہ کی عبادت میں کیا ہے، مشغول ہو جائے. ہاں، یہ چیز ہو سکتی ہے کہ بعض علاقوں میں ممکن نہ ہو امسال بھی اعتکاف کرنا مسجدوں میں، کیونکہ ماحول جانتے ہیں آپ حضرات جو موجود ہے کورونا کا، جس کے بنا پر کئی پابندیاں آج بھی لاگو ہیں، تو ہو سکتا ہے انہی پابندیوں میں سے ایک پابندی یہ بھی ہو کہ مسجدوں میں اعتکاف نہ کیا جائے. تو اگر ممکن نہیں تو کوئی حرج نہیں، ورنہ اگر آپ ایسے علاقے میں ہیں کہ جہاں پر ممکن ہے کہ آپ مسجد میں اعتکاف کر سکتے ہیں، اجازت ہے، تو بالکل جو ہے اعتکاف کیا جائے، تاکہ
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل ہو۔ اور یہ تین عمل جو کیا جاتا ہے، رات کو جاگنا، اپنے اہل و عیال کو جگانا، اعتکاف کرنا، اس کے پیچھے مقصد صرف یہی کہ ہمیں لیلۃ القدر، شب قدر حاصل ہو جائے، ایک ایسی شب، ایسی رات جس کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مائی عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، جیسے کہ سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے، کہ یا رسول اللہ، اگر مجھے لیلۃ القدر، شب قدر نصیب ہو جائے تو میں کیا دعا کروں، اللہ سے کیا مانگوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت ہی پیاری دعا سکھائی اور فرمایا، اے عائشہ، تم کہو اور دعا کرو اللہ سے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ، انک عفو، تو عفو درگزر کرنے والا ہے، تحب العفو، درگزر کو، عفو کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، تو اے اللہ، تو میرے ساتھ بھی کیا ہے، درگزر کا معاملہ فرما دے، میرے ساتھ بھی عفو کا معاملہ کر دے، مجھے بھی معاف کر دے۔ کتنی بہترین دعا کہ اللہ، تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو ہمیں ہماری کیا ہے، معافی فرما دے۔ تو اس دعا کو ہم یاد کر لیں، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اس دعا کی پابندی ہم رمضان کے آخری عشرے کی جو ہے راتوں میں کریں، تاکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیم پر عمل ہو جائے، اجر و ثواب ملے ہمیں، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اونچے مقام و مرتبے پر کیا ہے، فائز ہوں۔ تو یہ چند وظائف اور یہ چند مخصوص اعمال تھے رمضان کے آخری عشرے کی، خاص طور پر آخری عشرے کی راتوں میں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو ان اعمال کو کیا ہے، کرنے کی کیا ہے، توفیق دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رمضان، ویلکم ہولی منتھ رمضان۔